میں نے کس موضوع پہ بات کرنی کیا بات کرنی ہے میں نے ایک تو رٹی رٹائی تقریریں ہوتی ہیں نا رٹی رٹائی تقریریں کہ سال کے مثال کے طور پر جتنے جمعے ہر جمعے کے متعین موضوعات ہیں جو ہمارے یہاں خطبات کی کتابیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں عام طور سے ہمارے یہاں جو بیانات ہوتے ہیں پونی خطبات سے مطالعہ کر کے بیانات ہوتے ہیں ایسا ہی ہے نا اب اگر کوئی خطبہ کسی نے آج سے بیس سال پہلے دیا ہے تو بیس سال پہلے کے حالات اور آج کے حالات ایک جیسے ہیں ہمارے لوگ اسی کو کاپی پیسٹ کر رہے ہوتے ہیں اسی کو, behind, اسی کو نقل کر رہے ہوتے ہیں ہیں پھر کہتے ہیں کہ ہم بیان کرتے ہیں جب خطبہ ہوتا ہے تو مقتدی پھر آتے ہیں بیان سننے کے لیے. تو وہ خطبہ سننے کے کے لیے لیے امام اس انتظار میں ہوتا ہے کہ لوگ آئیں گے تو بیان ختم کروں گا اور مقتدی اس انتظار میں ہوتے ہیں کہ یہ بیان ختم کرے گا تو میں گھر سے نکلوں گا یہ پھڈا ہے ایسا ہے یا نہیں مولوی صاحب اس وقت تک بیان ختم نہیں کرتا جب تک کہے پبلک آئے گی میں سناؤں گا تو پھر ختم کروں گا اور عوام نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ جب تک بیان مولی صاحب ختم نہیں کریں گے میں گھر سے قدم باہر نہیں رکھوں گا تو آپ اگر لوگوں کو صرف ڈانٹیں گے کہ آپ لوگوں کو دین کی محبت نہیں ہے آپ خطبہ سننے کے لیے آتے ہیں بیان نہیں سنتے آپ سو سال تک بھی ڈانٹتے رہے نا لوگ نہیں آئیں گے بیان سننے کے لیے تو اپنے بیان کے اندر اپنی گفتگو کے اندر ایسی تاثیر پیدا کریں اور جہاں جہاں غلطی ہو رہی ہے غلطی ہم معصوم تو نہیں ہے نا کیا خیال ہے جتنے خطبہ حضرات ہیں علماء حضرات ہیں ہم سب جتنے ہم معصوم تو نہیں ہیں ہم سے غلطی ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی تو غلطی پہلے ہم اس کی اس کا اقرار کریں گے پھر اصلاح کریں گے نا اگر اس کا اقرار نہیں کرتے اعتراف نہیں کرتے تو اصلاح کہاں سے کریں گے تو ایک عقل مند آدمی وہ ہوتا ہے جو اپنی غلطیاں اپنے پاس نوٹ کر کے لکھے کہ میرے سے یہ غلطی ہوتی ہے یہ ہوتی ہے یہ ہوتی ہے یہ ہوتی ہے, یہ ہوتی ہے اور آج کے بعد میں نے ان غلطیوں کی اصلاح کرنی ہے ایک مہینہ میں نے اس غلطی کی اصلاح پہ لگانا ہے ایک مہینہ اس غلطی کی اصلاح پہ لگانا ہے ایک مہینہ اس غلطی کی اصلاح پہ لگانا, لگانا ہے تاکہ آہستہ آہستہ میری غلطیاں کم سے کم ہوتی چلی جائیں میری خوبیاں زیادہ سے زیادہ ہوتی چلی جائیں یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ جب معاشرے میں جائیں گے تو اگر آپ کو عوام کی نفسیات کا اور ان چیزوں کا پتہ ہے اور پھر میڈیا میڈیا پر آپ یہ بات یاد رکھیں جیسے میں نے آپ کو بتایا آپ جب درسگاہ میں بیان سبق پڑھاتے ہیں یا مسجد میں آپ بیان کرتے ہیں سامنے آپ کے مقتدی ہوتے ہیں سامنے آپ کے مرید ہوتے ہیں درسگاہ میں آپ کے شاگرد بیٹھے ہوتے ہیں میڈیا پر سارے بیان سننے والے نہ آپ کے مقتدی ہیں نہ آپ کے شاگرد ہیں نہ آپ کے مرید ہیں نہ ان کا آپ کے ساتھ کوئی اصلاحی تعلق ہے میڈیا پہ آپ کا بیان سننے والا ہر ہر مذہب کا شخص ہے میڈیا پر وہ باتیں نہیں کر سکتے جو اپنے مریدین سے کرتے ہیں جو آپ درزگاہ میں کرتے ہیں وہ باتیں آپ میڈیا پہ نہیں کر سکتے مثال کے طور پر آپ طلبہ کو تو آپ کوئی بات کریں وہ آپ کی بات اس لیے بھی مان لیں گے کہ استاد ہے لیکن اگر آپ عوام کو بھی کہیں کہ آپ میری بات اس لیے مانیں کہ میں مفتی ہوں تو وہ آپ کو کہے گا کہ بھائی آپ مفتی ہیں تو ہمیں دلیل دیں آج تو ہر آدمی دلیل دے رہا ہے نا وہ جتنے ہیں وہ کہتے ہیں قرآن کریم کی فلاں اچ میں یہ صحیح بخاری حدیث نمبر میں ہیں اور جب ہمارے مولوی صاحب کے پاس آتے ہیں اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہمارے لوگوں کو اپنے دلائل یاد نہیں ہوتے آپ سے کوئی رفعۂ دین پہ بات کرنے کے لیے آ جائے فلاں آدمی مجھے رفاۂ دین پہ یہ دلیل دے رہا ہے آپ کے پاس تر کے دین کی کیا دلیل ہے تو کتنے ہمارے ائمہ فتبہ ہیں جن کو یہ دلائل مستحضر ہوں آمین بل جا یہ میں آپ کو ویسے ہی مثال دے رہا ہوں کہ ہماری تیاری کیا ہے تو صرف اگر آپ یہ چاہیں کہ میں کوئی آپ کے پاس سوال کرنے کے لیے آتا ہے حضور علیہ سلاۃ والسلام نے جب دین کی دعوت دی نا تو ایک رویہ تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور ایک رویہ تھا ابو لہب کا ایسا تھا یا نہیں حضرت ابو بکر صدیق وہ شخصیتیں جنہوں نے بلا تعمل حضور کی بات قبول کر لی اور ابو لہب وہ شخص تھے جس نے بلا تعمل حضور کی بات کو رد کر دیا ایسا ہے یا ای نہیں تو آپ کو سوشل میڈیا پہ ایسے بھی ملیں گے جو آپ کی بات بلا سوچے سمجھے رد کریں گے سمجھ آ رہی بات آپ کے پاس اس کی بھی تیاری ہونی چاہیے اس کا بھی جواب ہونا چاہیے اور کچھ ایسے لوگ بھی ملیں گے جو دلائل کی وجہ سے آپ کی بات رد کریں گے کچھ ایسے لوگ ملیں گے جو آپ کے خلاف پروپیگنڈا کریں گے کچھ ایسے لوگ ملیں گے جو آپ کے خلاف سازش کریں گے آپ کو ان سب میں فرق کرنا ہوگا کہ یہ دلیل سے ماننے والا ہے یہ ہٹ دھرم ہے یہ سوال کرنے والا ہے یہ اعتراض کرنے والا ہے یہ بات سمجھنے کے لیے پوچھ رہا ہے یہ بات سمجھنے کے لیے نہیں پوچھ رہا ویسے ہی پوچھ رہا ہے تو سوشل میڈیا پہ جب آپ ایک تو یہ اس کے وہ پہلو ہیں جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نظریاتی پہلو کہہ لیں یا علمی پہلو کہہ لیں وہ پہلو ہیں اس کے دوسرا اس کا پہلو ہے ٹیکنیکل کہ فیس بک چلتا کیسے ہے اس پہ آئی ڈی کیسے بنتی ہے اس پہ پوسٹ کیسے کی جاتی ہے اس پہ لائک کیسے کیا جاتا ہے سمجھ آ رہی بات شیئر کرنے سے کیا ہوتا ہے لائک کرنے سے کیا ہوتا ہے کمنٹ کرنے سے کیا ہوتا ہے کمنٹ کیسے کیا جاتا ہے اب اگر آپ آپس میں جس طریقے سے کمنٹ کرتے ہیں ایک دوسرے پر وہی کمنٹ آپ جا کے سوشل میڈیا پہ فیس بک پہ کرنا شروع کر دیں تو آپ کے وہ کمنٹ صرف آپ کے دوست نہیں پڑتے وہ آپ کے کمنٹ آپ کے دشمن بھی پڑتے ہیں تو جب آپ کے دشمن پڑھیں گے اور آپ نے کوئی ایسا کمنٹ کیا ہے جو آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا تو ان کو موقع ملے گا نہیں ملے گا مثال کے طور پر آپ نے کوئی ایسا کمنٹ کیا کوئی ایسی پوسٹ کی جو کسی عالم دین کے ساتھ سوٹ نہیں کرتی سمجھ آ رہی بات آپ کے خیال میں یہ آپ نے کوئی ایسی چیز لائک کر دی بھائی سامنے چیزیں آتی رہتی نا کوئی مثال کے طور پہ کوئی ڈانس کی ویڈیو آئی آپ نے لائک کر دی آپ تو سمجھ رہے ہیں کہ میں نے لائک کی کس کو پتا چلتا ہے میں نے لائک کی ادھر آپ کے تمام فرینڈ لسٹ کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارے امام صاحب ماشاء اللہ ان چیزوں کو لائک کر سمجھ آ رہی بات آپ اس پہ کمنٹ کر رہے ہیں آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ میں کسی اور دنیا میں ہوں اور حقیقت میں آپ کسی اور دنیا میں تو جب تک ان کو پتا چلتا ہے چلتا ہے چلتا ہے تو پتا نہیں کیا سے کیا ہو چکا ہوتا ہے بات سمجھ میں آ رہی ہے تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ سوشل میڈیا استعمال کیسے کرتے ہیں کس چیز کو لائک کیا جاتا ہے کس کو نہیں کیا جاتا ہے کس کو اگنور کیا جاتا ہے آپ کیا ایسا کریں گے کہ آپ کے سامنے سوشل میڈیا پہ اچھی چیزیں آئیں بری چیزیں نہ آئیں یہ پورا ایک فن ہے مستقل یہ جو آپ سمجھتے ہیں یہ کہتے ہیں نا جو چیز آپ کو بغیر قیمت کے ملتی ہے اس کی قیمت آپ کو بہت زیادہ چکانی پڑتی ہے فیس بک پیسے تو نہیں لیتا نا فیس بک استعمال کرنے کے کوئی فیس تو نہیں ہے نا فیس بک استعمال واٹس ایپ استعمال کرنے کی کوئی فیس یوٹیوب استعمال کرنے کی کوئی فیس جب قیمت نہیں لیتا نا تو آپ کو اپنی اخلاقی اقدار اپنے دین کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے اس میں بات سمجھ میں آ رہی ہے اگر آپ کو طریقہ نہیں آئے گا فیس بک آپ سے پیسے تو نہیں لے گا آپ کا دین آپ سے لے لے گا آپ کی اخلاقی قدریں آپ سے لے لے گا آپ کا خاندانی نظام آپ سے لے لے گا آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ہوا کیا ہے میرے ساتھ کوئی چیز دنیا میں فری نہیں ملتی فیس بک ہمیں لگتا ہے فری ملتی فری اس سینس میں تو ہے کہ پیسے نہیں لیتا ہے قربان کرنا ہے کمپرومائز کرنا ہے کس پہ نہیں یہ اس وقت آپ کر سکتے جب آپ کو اس کو استعمال آتا ہوگا تو عالم دین کے لیے ان چیزوں کا سیکھنا دوسرے لوگوں کی بنسبت زیادہ ضروری ہے بھائی مثال کے طور پر آج ہر گھر کا یہ مسئلہ ہے ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے بچے ٹک ٹاک پہ لگے ہوئے ہیں کارٹون دیکھ رہے ہیں یہ کر رہے ہیں کوئی والدین ایسے نہیں ہے جو قابو کر پا رہے ہوں کوئی حل نہیں نکل رہا ہے اس کا اور بہت سے والدین فخر سے بتا رہے ہوتے ہیں کہ میرا بچہ تو اتنا تیز ہے کہ مجھے موبائل کھولنا نہیں آتا اور وہ کھول لیتا ہے تو میں ان کو کہتا ہوں یہ کہ فخر کی بات تو نہیں ہے تو شرم کی بات ہے آپ کا بچہ جب اتنا تیز ہے تو آپ اپنے بچے کو کنٹرول کیسے کریں گے جب آپ کے بچے کو موبائل آپ سے زیادہ آتا ہے آپ کے بچے کو موبائل آپ سے زیادہ آتا ہے تو آپ اس کی ایک آئی ڈی پکڑیں گے اس نے پیچھے دس آئی ڈی اور بنائی ہوں گی تو آپ کو اپنے بیٹے سے زیادہ موبائل استعمال کرنا آنا چاہیے آپ عالم دین ہیں آپ کو عوام سے زیادہ ان چیزوں کی سمجھ ہونی چاہیے کہ کیسے استعمال ہوتی ہیں اس کے مثبت ایجابیات سے ہم فائدہ کیسے اٹھائیں گے اس کی سلبیات سے اپنے آپ کو بچائیں گے کیسے اگر آپ کو اس چیز کا نہیں پتا کی, مثال کے طور پر آج ہر نوجوان سوشل میڈیا پہ ہے نا ہمارا دنیا کے اندر اس پہ ریسرچ تحقیق بتاتی ہے کہ دنیا کا ہر آدمی ڈھائی گھنٹے اوسط سوشل میڈیا کو دیتا ہے کتنے ڈھائی گھنٹے ہر انسان تقریباً یعنی جو ایوریج اوسط اور اگر آپ پاکستان کی بات کریں تو شاید پاکستان میں لوگ پانچ چھ گھنٹے اوسط ایک آدمی سوشل میڈیا کو دیتا ہے سمجھ آ رہی بات تو اب جب سوشل میڈیا کو وہ اتنا وقت دے رہا ہے تو آپ کو نہیں لگتا کہ سوشل میڈیا کا اس پہ کوئی اثر ہوگا اگر آپ سوشل میڈیا کو یہ وقت دے رہے ہیں تو آپ پہ سوشل میڈیا کا اثر نہیں ہوگا حدیث میں تو آتا ہے کہ انسان پر بکری کا بھی اثر ہوتا ہے حدیث میں آتا ہے نا کہ گھوڑے پالنے والوں میں تکبر ہوتا ہے اور بکریاں پالنے والوں میں آجزی ہوتی ہے تو گھوڑے پالنے والوں میں تکبر کہاں سے آتا ہے گھوڑے سے آتا ہے بکریاں پالنے والے میں آرزی کہاں سے آتی ہے جب بکری سے آجزی آ سکتی ہے تو فیس بک سے تکبر اور آجزی نہیں آ سکتی فیس بک سے بے حیائی اور حیا نہیں آ سکتی تو آپ کو اگر پتا نہیں ہے کہ نوجوان کا مسئلہ کیا یہ پانچ گھنٹے سوشل میڈیا پہ کرتا کیا ہے یہ کیا چیزیں دیکھتا ہے پانچ گھنٹے کیا سوشل میڈیا میں ایسی چیزیں کہ اس کو کھینچ کے رکھ رہی اور دس منٹ یہ دین سیکھنے کو نہیں دے رہا کیا ایسی چیز ہے اس میں یہ ہمیشہ سے کافروں کا طریقہ رہا ہے کہ دین سے لوگوں کو دور کرنے کے لیے وہ متبادل پیش کرتے ہیں